أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد. برادران عزیز، قرآن حکیم کتاب حیات و رحمت ہے. قرآن حکیم نسخہ بقا و ثبات و نجات ہے. قرآن حکیم کے توسط سے ہمیں جو دین ملا ہے وہ دین بقا و نجات ہے. دین اسلام جو منفرد دین توحید ہے، اس دین نے ہمیں فنا کا پیغام نہیں دیا ہے. اس دین نے ہمیں بقا کا مژدہ سنایا ہے. بنیادی طور پر عالم وجود عالم ہستی ہے. یہ نقطہ بہت دقت طلب ہے، ہر چند کہ اس دنیا کو ہم دار فنا کہتے ہیں، مگر یہ فنا ایک ظاہری بدلتا ہوا رنگ ہے. اس کے پس منظر میں بقا ہی بقا ہے. قرآن حکیم کا یہ مقام سورہ مبارکہ یاسین کا یہ فقرہ جو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں ابھی نظر کیا ہے، وہ بہت فکر انگیز ہے. قرآن حکیم کی ایک تعریف خود خطیب قرآن حضرت ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
یہ فرمائی ہے کہ یہ جوامع الکلم ہے. آپ نے مقام فخر میں فرمایا ہے اعطیت جوامع الکلم, مجھے جوامع کلم عطا کیے گئے. سخن شناسان نبوت نے اس کی دو طرح سے تشریح اور تعبیر کی ہے. کچھ کہتے ہیں کہ حضور نے خود اپنے اسلوب سخن کو بیان کیا ہے, یعنی حضور جو بھی فرماتے تھے, یعنی یہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, سے متعلق تعبیر ہے. آپ نے اپنے کلام کا وصف بیان کیا ہے کہ مجھے, اب میں اپنے اسلوب میں ترجمہ کر رہا ہوں, حضور نے جو فرمایا اعطیت جوامع الکلم, اس کو ہم یوں سمجھ سکتے ہیں کہ گویا آپ نے فرمایا مجھے الفاظ کے کوزوں میں معانی کا کوثر سمو دینے کا ہنر دیا گیا. اور حق ہے, حضور کے چھوٹے چھوٹے فقروں میں اتنے معانی ہیں, ایسے مضامین ہیں کہ ان پر سوچتے رہیے, سر دھنتے رہیے, لیکن ان کے دامن میں جو مطالب ہیں وہ ختم نہیں ہوتے. ایک تعبیر یہ ہے کہ آپ نے خود قرآن سے متعلق فرمایا ہے, یہ وصف قرآن کریم کا ہے اعطیت جوامع الکلم, یعنی قرآن کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ جوامع کلم ہے. یہ قرآن کی خصوصیت ہے کہ اس کی چھوٹی چھوٹی آیتوں میں, چھوٹے چھوٹے فقروں میں, ایک ایک جملے میں, ایک ایک لفظ میں, ایک ایک حرف میں جہان معنی پوشیدہ ہے. اور اس میں بھی کوئی شک نہیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں, حضور کے کلام میں بھی یہ صفت ہے اور قرآن حکیم میں بھی یہ وصف موجود ہے بدرجہ اتم بدرجہ اکمل. لیکن پھر بھی آیات قرآنیہ میں مراتب ہیں. قرآن کی ہر آیت قرآن کی آیت ہے, اس کے باوجود اس میں درجات اور مراتب ہیں. جس طرح اللہ کا ہر نبی اللہ کا نبی ہے, مگر آدم آدم ہے خاتم خاتم. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد, خود قرآن حکیم نے فرمایا ہے کہ تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, ہم نے بعض رسولوں کو بعض پر فضیلت دی ہے. اور آ حضرت کا قصیدہ جو قرآن نے پڑھا ہے وہ تو خود اس حقیقت کو بیان کرتا ہے کہ افضل المرسلین, سید المرسلین, امام المرسلین, خاتم النبیین آ حضرت کی ذات گرامی ہے. بلکہ ابھی ایک جملہ میں نے ملتان میں عرض کیا تھا اور وہ عرض کر دوں, خلاصہ قرآن یہ ہے. پورے قرآن مجید میں کتنے مضامین ہیں, کتنے مطالب ہیں, کتنے احکام ہیں, کتنے پیغامات ہیں, سب جانتے ہیں, مگر خدا کی قسم اور قرآن کی قسم سب کا خلاصہ یہ ہے